آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ آرمی کی کلال بیس آر آر بٹالین نے شنیوار کو پیر پنجال کراس کنٹری کھیل کا کیا انعقاد، جس میں بریگیڈیئر ادے جاوا، ڈپٹی جی او سی، یونیفارم فورس مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع پر آرمی نے نوجوانوں میں کھیل کود، بھروسہ اور اچھی زندگی گزارنے کے لیے شہید نائک شبہ استھاپا پیر پنجال کراس کنٹری کھیل میں بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی بھی کی۔ واضح رہے 12 کلومیٹر کراس کنٹری دوڑ میں مختلف ضلع جس میں ڈوڈا، پونچھ، کشتواڑ، رامبن، رجوری، ریاسی و نوشہرہ کے نوجوانوں نے حصہ لیا، اور اس پروگرام میں اچھی بہترین کارکردگی دکھانے والے بچوں کو انعامات سے نوازا گیا۔ بیورو رپورٹ نوشہرہ سے کلدیپ چودھری۔ میرا نام تانیہ ورما ہے اور میں گرلز اسکول نوشہرہ میں پڑھتی ہوں، اور آج ہمیں یہاں کا چھوٹے سے گاؤں میں کلال میں ہمیں پروگرام کرنے کو ملا، اور میں ان کا بہت اپنے تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ہمیں یہ گیم کھیلنے کو ملا، اور جو وینرس تھے ان کو بھی کھیل جیتے وہ ان کو پرائز وغیرہ ملے اچھے، اور یہاں پہ آرمی والوں نے ہر ایک سویدھا کو ہر ایک سویدھا پردان کی تھی، اور ہمیں کھانا ملا، یہاں پہ پانی وغیرہ سب کچھ تھا، اور راستے میں ہم 5 کلومیٹر ہم نے دوڑ کی، اس کے بعد ہر جگہ میں پانی تھا، اس کے بعد ہر جگہ میں کھانا وغیرہ تھا، اور بھارتی سینا ہمارے بارڈر میں بھی کھڑی ہے اور ہماری رکشا بھی کرتی ہے، اور ہمارا حوصلہ بھی بڑا ہے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔